کہ این آر سی سے سنارتھیوں کو جانا پڑے گا. کوئی ہندو سکھ جین کرسچن کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. سب کو ناگرکتا دینے کا کام یہ بھارتیہ جنتا پارٹی کرنے والا. مگر میں ممتا دیدی کو کہہ دیتا ہوں, آپ مٹھائیاں مت بانٹو, گھس پیٹھیے کو تو ہم چون چون کر نکالنے کا کام کرنے والا. ایک گھس پیٹھیے بنگال کو اور دیش کو دیمک کی طرح چاٹ گئے. ہمارے دیش کی سرکشا پر بہت بڑا خطرہ ہے. مجھے بتاؤ ہگلی والوں, گھس پیٹیوں کو نکالنا چاہیے یا نہیں نکالنا چاہیے؟ اور زور سے بولو, نکالنا چاہیے یا نہیں نکالنا چاہیے؟ آپ چنتا مت کرو, نریندر مودی سرکار لا دو, بنگال میں 23 سیٹیں دے کر ممتا بینرجی کو اکھاڑ کر پھینک دو. ایک ایک گھس پیٹیے کو مودی جی چون چون کر نکالنے کا کام یہ بھارتیہ جنتا پارٹی.